इंजेक्शन से इन्फेक्शन, हुकूमत ने ले लिया एक्शन। तहकीकाती कमेटी ने जांच शुरू कर दी। 2 सप्लायर्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज। मुतासरा अजला के ड्रग इंस्पेक्टर्स के खिलाफ भी कार्रवाई का आगाज। डिस्ट्रीब्यूटर्स को एवेस्टन इंजेक्शन की फरोख्त से रोक दिया। लाहौर में ड्रैप का सूबाई ड्रग हुकाम के हमरा। डिस्ट्रीब्यूटर्स के दफ्तर पर छापा। एवेस्टन इंजेक्शन की भारी मिकदार बरामद कर ली। बरामद शुदा इंजेक्शन के सैंपल लैब टेस्ट लाहौर इरसाल। इंजेक्शन को क्वालिटी सेफ्टी चेक की जाएगी। रिपोर्ट आने तक डिस्ट्रीब्यूटर्स इंजेक्शन फरोख्त नहीं करेगा। गुज़श्ता रोज एक मुलजिम गिरफ्तार हुआ था। 2 मुलजिमान नवीद अब्दुल्ला और बिलाल रशीद के खिलाफ FIR दर्ज हुई थी। इंजेक्शन से अब तक आज शूबे चश्म के सैकड़ों मरीज मुतासिर हो चुके हैं। 12 मरीज बिनाई मुकम्मल खो चुके हैं। आंखों के इंजेक्शन का पहला केस कसूर में सामने आया, फिर लाहौर, मुल्तान, खानेवाल और शुजाबाद में केसेस रिपोर्ट हुए। निगरां वजीर पंजाब जावेद अकरम की बोल न्यूज से गुफ्तगू। कहा ये इंजेक्शन कैंसर के लिए इस्तेमाल होता है। इंजेक्शन गैर मयारी जगह और अस्पतालों के कमरे में रीफिल हो रहा था। रीफिल करने होना जरूरी है, जो इनके पास नहीं था। मुनाफाखोर। सुप्रीम कोर्ट जाकर तारीख लेने का तसव्वुर जहन से निकाल दें। तारीख लेने का रुझान अब नहीं चलेगा। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस काजी फाइज ईसा ने वाजे कर दिया। चीफ जस्टिस ने जमीन से मुतालिक केस में वकील की सख्त सरजनिश की। मुकालमे में कहा कि सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे इल्तवाम मुकदमात की तादाद काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ तो एक तारीख पर नोटिस और अगली तारीख पर दलाइल हो जाने चाहिए। दीगर अदालतों में किसी दस्तावेज को पेश करने के लिए तारीख मिल जाती है। सुप्रीम कोर्ट में कोई केस आता है तो उसके सारे कागज पूरे होते हैं। चीफ जस्टिस ने वकील से कहा दलाइल भी एक जुबान में दें, अपनी उर्दू बेहतर करें या अंग्रेजी। साइफर केस में चेयरमैन PTI की दरखास्त जमानत पर समाअत इन कैमरा होगी या नहीं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला महफूज कर लिया। चीफ जस्टिस आमिर फारूक के रूबरू चेयरमैन PTI की जानिब से बैरिस्टर सलमान सफदर और प्रोसिक्यूटर शाहखावर एडवोकेट पेश हुए। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, रिकॉर्ड देख लें फिर तय करें कि केस किस तरह लेकर चलना है। इस केस में ऑर्डर पास करूंगा। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स में कहा अब तो ये अदालती समाअतों की लाइव स्ट्रीमिंग हुआ करेगी। लाइव स्ट्रीम होगी तो अदालती कार्रवाई पूरी दुनिया देखेगी। चीफ जस्टिस के तौर पर ये अमल मेरी अदालत से शुरू होगा। हमें इसके मुताबिक अपनी तैयारी रखनी चाहिए। चेयरमैन PTI की इस्लामाबाद अदालत में पेशी। सुप्रिंटेंडेंट जेल का चेयरमैन PTI को इस्लामाबाद ना भेजने का फैसला सिक्योरिटी खदशात के पेश नजर किया गया। चेयरमैन PTI को अदालत ले जाने वाली 13 गाड़ियां वापस रवाना। बख्तरबंद गाड़ी और पुलिस बस शामिल। इंटरबैंक में डॉलर 6 हफ्ते की कम तरीन सतह पर आ गया। अमरीकी करेंसी की कीमत में ₹1.06 की कमी 290 रुपए 70 पैसे की सतह पर ट्रेड कर रहा है। जुमे को डॉलर 291 रुपए 76 पैसे पर बंद हुआ था। 14 रोज में डॉलर 16 रुपए 40 पैसे सस्ता हो चुका है। स्टॉक मार्केट में तेजी। ट्रेडिंग के दौरान 169 पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स 46,590 पॉइंट्स की सतह पर पहुंच गया। काफ लीग ने नून लीग के साथ सीट एडजस्टमेंट के लिए कमेटी बना दी। चौधरी शाफे हुसैन कहते हैं कि पीपल्स पार्टी से सीट एडजस्टमेंट पर कोई बात नहीं हुई। आसिफ अली जरदारी चौधरी शुजात की खैरियत दरियाफ्त करने आए थे। गुजरात में मीडिया से गुफ्तगू में मजीद कहा कि इस दफा सिंध में भी काफ लीग की सीटें निकलेंगी। कराची के इलाके नाजमाबाद मुजाहिद कॉलोनी में माँ बेटा कत्ल। 1 हफ्ते पुरानी लाशें कुएं से मिली। रेस्क्यू एहलकारों की मदद से एक लाश निकाल ली गई। दूसरी लाश निकालने की कोशिशें जारी। लाशों की निशानदही पहले से गिरफ्तार मुलजिम ने की। अब्दुल हादी और शाइस्ता बीबी 1 हफ्ते से लापता थे। घरेलू मुलाजिम फैसल ने दोनों को कत्ल करके लाशें घर में बने कुएं में फेंक दी। SP इन्वेस्टिगेशन हफीज बुख्ती का कहना है फैसल ने साथी जीशान और वहीद के साथ वारदात की मंसूबाबंदी की। मकतूलीन के हाथ पांव बांधकर गला दबाकर कत्ल किया। 2 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए हैं, एक फरार है। कोरंगी चमड़ा चौरंगी के करीब मुसल्ला अफराद ने फायरिंग करके सिक्योरिटी इदारे के एहलकार ताहिर जमान और उनकी 2 साला बेटी को कत्ल कर दिया। पुलिस का कहना है कि मकतूल की अहलिया और बेटा महफूज रहे। SSP कोरंगी कहते हैं कि मोटरसाइकिल सवार 2 मुलजिमान ने फायरिंग की। जाए वकुआ के 30 बोर के 8 हॉल मिले। कोई चीज़ छीनी नहीं गई। तहकीकात कर रहे हैं वजूहात क्या हैं। गुलशन मेमार फरीद गोट में घर में डकैती। डाकू ने मजाहमत पर खातून को छुरियों के वार करके कत्ल कर दिया। शनाख्त आमना के नाम से हुई। मुल्क में बारिश की धुआंधार इनिंग जारी। इस्लामाबाद में रात गए बारिश। गोजरा में तेज हवाओं के साथ बरसात। टोबा टेक सिंह, कर्क, दीपालपुर और डिजकोट में भी तूफानी बारिश। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में आज भी मूसलाधार बारिश की पेशगोई।
آئندہ 24 گھنٹے کے دوران اسلام آباد، پشاور، سوات، دیر، مردان میں رمجھم کا امکان ہے۔ کشمیر اور گلگت بلتستان میں بارش اور پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا خطرہ۔ آزاد کشمیر میں سردی نے انٹری دے دی، وادی نیلم میں سال کی پہلی برف باری، پہاڑوں نے برف کی سفید چادر اوڑھ لی۔ رتی گلی جھیل کے علاقوں میں برف باری کا سلسلہ جاری، بابون ویلی اور پتنیا جھیل میں بھی برف باری، بابو سر ٹاپ اور گیٹی داس میں برف باری، پہاڑوں نے برف کی سفید چادر اوڑھ لی۔ سکھ رہنما ہردیپ سنگھ نجر کے قتل میں بھارت کے ملوث ہونے کے شواہد امریکی خفیہ ایجنسی نے کینیڈا کو فراہم کیے۔ نیو یارک ٹائمز کا انکشاف، رپورٹ کے مطابق امریکی انٹیلیجنس نے کینیڈا کو خفیہ معلومات فراہم کی، ایسی معلومات بھی دی گئیں جس نے قتل میں بھارت کے ملوث ہونے کو ثابت کیا۔ امریکی انٹیلیجنس معاملے کی تحقیقات میں ہمہ وقت شامل رہی۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن نے بھارت سے تحقیقات میں تعاون کا مطالبہ کر دیا، کہا امریکہ کینیڈا کے ساتھ کھڑا ہے۔ سکھ رہنما ہردیپ سنگھ کے قتل کے خلاف احتجاج، لبرل پارٹی آف کینیڈا کے رکن پارلیمنٹ سکھ دھالیوال نے ہردیپ سنگھ نجر کے قتل کے معاملے پر کینیڈا کی پارلیمنٹ میں درخواست دائر کر دی۔ بلوچستان میں اقلیتی رہنماؤں نے بھارتی دہشت گردی کے خلاف مظاہرہ کیا۔ سانحہ بلدیہ کیس، حماد صدیقی اور دیگر کے بینک اکاؤنٹس بند کرنے کا حکم، سندھ ہائی کورٹ کے جسٹس کے آغا نے استفسار کیا، کیا حماد صدیقی کا پاسپورٹ اور شناختی کارڈ بلاک کیا گیا؟ ملزم کی آخری بار پاکستان لینڈ کرنے کی تفصیلات پیش کی جائیں، صوبے بھر کے مفرور اور اشتہاری ملزمان کی فہرست طلب۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی اہلیہ کے سابق شوہر لاہور ایئرپورٹ سے گرفتار، ایف آئی اے نے خاور مانیکا کو روک لیا، اینٹی کرپشن کے حوالے کر دیا۔ خاور مانیکا کے خلاف اینٹی کرپشن میں مقدمہ درج ہے۔ عالمی کپ کے لیے پاکستان اسکواڈ کو آج بھارتی ویزا کے اجرا کا امکان، ذرائع کے مطابق بھارتی سفارت خانے کو اپنی وزارت داخلہ سے آج این او سی مل جائے گا، جس کے بعد ویزا جاری ہوں گے۔ بھارتی ویزا کے سلسلے میں پی سی بی نے آئی سی سی سے رابطہ کیا تھا۔ قومی کرکٹ اسکواڈ بدھ کی صبح راستہ دبئی، حیدرآباد دکن کے لیے روانہ ہوگا۔ قومی ٹیم اپنا پہلا وارم اپ میچ 29 ستمبر کو نیوزی لینڈ کے خلاف کھیلے گی۔ ایشین گیمز ہاکی ایونٹ میں پاکستان کا شاندار آغاز، سنگاپور کو 11 گول سے شکست دے دی۔ سنگاپور کی ٹیم کوئی گول نہ کر سکی، پاکستان کی جانب سے ارشد لیاقت اور ارباز خان نے ہیٹ ٹرکس بنائی۔ ویمنز کرکٹ ایونٹ میں دفاعی چیمپئن پاکستان کو سیمی فائنل میں سری لنکا نے 6 وکٹوں سے ہرا دیا۔ آج قومی ویمنز ٹیم کو کانسی کے تمغے کے لیے بنگلہ دیش سے مقابلہ کرنا ہوگا۔ فائنل انڈیا اور سری لنکا کے درمیان کھیلا جائے گا۔ پاکستانی بیٹسمین سائم ایوب کا ویسٹ انڈیز میں ڈنکا بج گیا، گیانا ایمیزون کو سی پی ایل چیمپئن بنا دیا۔ 21 سالہ سائم نے کیریبین لیگ میں 426 رنز بنائے، 10 سال میں پہلی مرتبہ گیانا کو سی پی ایل فاتح کا اعزاز حاصل ہوا۔ نائلہ کیانی 9 بلند ترین چوٹیاں سر کرنے والی پاکستانی، دنیا کی 8ویں بلند ترین چوٹی مناسلو سر کرنے والی پہلی پاکستانی خاتون بننے کا اعزاز نام کر لیا۔ نائلہ کیانی بنی دنیا بول ہے میں مہمان، ملک کے لیے مزید کامیابیت سمیٹنے کے عزم کا اظہار کیا۔ ایام ازاں کا اختتام، کراچی میں نشتر پاک سے چپ تعزیے کا جلوس برآمد، مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا حسینیہ اراریہ کھارا در پر اختتام پذیر ہوگا۔ دن کا دوسرا جلوس دوپہر 1 بجے رضویہ چورنگی ناظم آباد سے شروع ہوگا، لسبیلا سے 3 ہٹی اور سینٹرل جیل سے ہوتا ہوا مارٹن روڈ امام بارگاہ پر اختتام پذیر ہوگا۔ سعودی وفد کا مقبوضہ فلسطین کے مغربی کنارے کا دورہ متوقع، وفد کا رواں ہفتے مقبوضہ مغربی کنارے کے دورے کے ساتھ فلسطینی صدر محمود عباس سے بھی ملاقات کا امکان ہے۔ دورہ اسرائیل اور سعودی عرب کے درمیان معاہدے کی سفارتی کوششوں کے لیے ہے۔ ہالینڈ میں قرآن پاک کی بے حرمتی، سعودی عرب اور او آئی سی کی سخت مذمت، سعودی عرب کا کہنا ہے اقدامات نفرت اور نسل پرستی کو ہوا دیتے ہیں۔ او آئی سی جنرل سیکریٹریٹ کا اشتعال انگیز کارروائیوں کے خلاف ضروری اقدامات کرنے کا مطالبہ۔ ناسا نے سیارچے بینوں کی مٹی کا سب سے بڑا نمونہ حاصل کر لیا، نمونے سے نظام شمسی کی تشکیل جاننے میں مدد ملنے کی امید ہے۔ زمین کی ابتدا کے بارے میں اہم معلومات حاصل ہو سکتی ہے۔ کیپسول نما جہاز امریکی ریاست یوٹا کے صحرا میں اترا۔ چین کے شہر ونجو میں کوئلے کی کان میں آگ بھڑک اٹھی، کان میں پھنس جانے کے باعث 16 افراد موقع پر ہلاک ہو گئے۔ بھارتی اداکارہ پرینیتی چوپڑا اور عام آدمی پارٹی کے رہنما راگھو چڈھا رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے۔ شادی راجستھان کے شہر ادے پور میں ہوئی۔ راگھو دلہنیا لینے سجی ہوئی کشتی میں دلیلا پیلس پہنچے۔
بھارتی ٹینس سٹار ثانیہ مرزا نے اپنے بیٹے کے ہمراہ شادی میں شرکت کی۔ کئی بڑی شخصیات نے بھی شرکت کی۔ پرینیتی اور چڈھا کی شادی کے بعد پہلی تصویر سوشل میڈیا پر وائرل۔ ایک عورت امریکہ کے سب سے بڑے گھوسٹ ٹاؤن میں پھنس گئی۔ اجیرن زندگی سے کیسے جان چھڑائے گی؟ ہالی ووڈ ہارر فلم دی وومن ان میز کا ٹریلر جاری۔ فلم 6 اکتوبر کو ریلیز کی جائے گی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔